बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। अख्तर सैलवी न्यूज़ बाय व्यूज़ के साथ आज हमारे साथ यूरोप की मशहूर समाजी शख्सियत और सहाफ़त की दुनिया में एक नाम रखने वाले हाफिज़ अनीब राशिद साहब हैं, जो कि जंग और जो के बेल्जियम में नुमाइंदा भी हैं। उनके बेलाग तबसरे आवाम में बहुत पसंद किए जाते हैं। ख़ुसूसी तौर पर पाकिस्तान की सियासत के बारे में वो भरपूर सियासत पर नज़र रखते हैं। तो आज हमारे साथ हाफिज़ राशिद अनीब साहब हैं। तो वेलकम हाफिज़ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। तो हाफिज़ साहब, सबसे पहले बगैर किसी तमहीद के आप क्या समझते हैं कि मौजूदा हुकूमत कोरोना के मसाइल को जिस तरह डिफेंड कर रही है, तो क्या ये पॉलिसी उनकी कामयाब है और इससे वो पाकिस्तान पे इससे वबा पे काबू पा लेंगे? चरवी साहब, आज आप जानते हैं कि इस बात को जो है वो कोरोना को चले हुए ये पूरी दुनिया में इसको तकरीबन ये 6 माह का अरसा गुजर गया है। गुज़श्ता साल में शुरू हुआ था और इस वक्त जो है वो कोरोना का जो फेज है बड़ा हिस्सा वो हम देख चुके हैं काफी हद तक। तो अब तबसरा करना ज्यादा आसान है बनिस्बत उसके कि जिस वक्त चीजें अनसर्टन हो और उस वक्त आप फैसले कर रहे हो। तो देखिए, 2-3 तजर्बात है, मैं वो शेयर कर लेता हूँ आपसे ताकि अंदाजा हो जाएगा इसके इब्तिदा में। एक तजर्बा है चाइना का। चाइना में ये जैसे हम सारे जानते हैं, वहां से ये निकला शुरू हुआ और वहां पे हम ये भी जानते हैं कि उन्होंने भी शुरू में बहुत ख्याल नहीं किया। और आपने वो मशहूर वीडियोस देख रखी होगी, तबसरे सुन रखे होंगे। वो डॉक्टर ने जो उनका बताया था, जो फौत हो गया बाद में, कि भाई ये कोरोना है, ये वायरस है, तो उन्होंने उसको संजीदगी से नहीं लिया था। और उस डॉक्टर ने ये भी बताया था कि आप इसे कैसे बच सकते हैं। तो शुरू में चाइना ने भी इसको संजीदगी से नहीं लिया, लेकिन जब उनको इसकी संजीदगी का अंदाजा हो गया तो फिर उसका जो हल उन्होंने निकाला था वो था कंप्लीट लॉकडाउन था। अच्छा, ये एक तजर्बा है। दूसरा तजर्बा जो है वो हमने यूरोप के अंदर इटली में। इटली के अंदर जब इस वक्त ये पैदा होना शुरू हुआ तो इटालियन भी बिल्कुल हमारी तरह सोचते हैं, उनका कोई बड़ा फर्क नहीं है हमारे साथ। सिर्फ ये है कि वो यूरोप में है और हम एशिया में मौजूद हैं। वो भी इसी तरह वो कहने लगे कि हमारा एक लाइफस्टाइल है, हम रोजाना मिलते जुलते हैं और बड़े हाथ, जिस तरह हम जप्पियां मार के मिलने के आदी हैं, इसी तरह वो भी बहुत मिलते हैं आपस में। उनका बड़ा समाजी ताल्लुक है, समाज का उनका आपस में। तो मुझे याद है कि इसके ऊपर जो है वो एक उनके जो सियासतदान थे, उन्होंने बाकायदा एक वीडियो की और उन्होंने कहा क्या हमारा ये लाइफस्टाइल है और हम इटालियन अपना लाइफस्टाइल चेंज नहीं कर सकते। और ठीक है, एक हफ्ते के बाद जब उनको खुद कोरोना हो गया तो उनकी मेहरबानी ये कि वो खुद वापस आए सामने और उन्होंने आके कहा कि देखिए, ये रियली जो है ना, कोरोना ये एक संजीदा हकीकत है और इसको जो है वो देखिए, मुझे कोरोना हो गया है और आप इसको संजीदा से। लेकिन इस दौरान तकरीबन एक हफ्ता गुजर चुका। तो एक हफ्ते के अंदर जो स्प्रेड हुआ है इटली के अंदर, हम जानते हैं कि उसका क्या हाल। अब इन दोनों में फर्क, वहां पे जो बिल्कुल निजाम है, उन्होंने भी इसको जो है वो फैलने से रोका और उस शहर को बंद कर दिया और इसका इलाज तो है नहीं। इसी तरह इटली वालों ने भी, जब उनको ये एहसास हो गया कि यार ये काबू में ना आने वाली चीज है, और माहिरीन ने जब उनको बता दिया कि ये इसको बंद किए बगैर जो है वो लॉकडाउन किए बगैर आप जो है वो इस बीमारी को रोक नहीं सकते, तो उन्होंने भी किया। पाकिस्तान में यहाँ से और जो है वो लेट पहुंचा है। हमारे लोग भी पूरी दुनिया की तरह हमारे लोग भी संजीदा नहीं ले रहे थे। यानी जब तक लोग मरना नहीं शुरू हुए और हॉस्पिटल में जाना नहीं शुरू हुए तो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में यही रवैया रहा है। तो पाकिस्तान की सूरत हाल को हम समझ सकते हैं। मैं जब किसी वक्त जो है ना वो इस पे देखिए, दूसरा मसला भी है हमारा कि ये लोग अपने मामलात को काबू कर सकने की सलाहियत के हामिल है। चाइना के अंदर भी जब उन्होंने जो है वो अपना शहर बंद किया तो उसको शहर को उनका निजाम ऐसा है कि फिर वो वाकई बंद हुआ। और दूसरी चीज जो उन्होंने की, वो उनके पास वसाइल इतने थे कि आपने सुना होगा कि उन्होंने 10 दिन में अस्पताल खड़ा कर लिया। तो यहाँ यूरोप के अंदर निजाम इस तरह का है कि वो अपने लोगों का ख्याल कर लेता है। तो हम दोनों तरफ से एक तो अपने वसाइल के लिहाज से कमजोर मुल्क थे और दूसरा मैं समझता हूँ कि हमने जो है
وہ اس لحاظ سے ڈیلے کیا کہ ہمیں بھی دوسری دنیا کی طرح اندازہ نہیں تھا. روٹ کوئی بھی ہو, کچھ کہتے ہیں جو ہے وہ ایران کے ذریعے آیا, کچھ کہتے ہیں سعودی عرب کے ذریعے آیا, کچھ کہتے ہیں افغانستان کے ذریعے آیا, روٹ جو مرضی. بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارے پاس, پاکستان کے پاس, میں سمجھتا ہوں بالکل کسی طرح کی تیاری نہیں. اور یہ بھی بات درست ہے کہ دنیا کے ساتھ بھی یہی معاملہ تھا. مثال کے طور پہ یہاں بیلجیم میں اندر نظام سارا موجود تھا, لیکن جو چیزیں, ماسک نہیں تھے, اور اگر ماسک تھے تو اچانک مارکیٹ سے غائب ہو. تو یہ ساری چیزیں اپنی اپنی جگہ حقیقت ہے. فرق یہ ہے کہ کیونکہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ ہمارا نظام جو ہے وہ کام نہیں کر رہا پراپر, تو اس میں ایک شخصیت کے اوپر زیادہ زور ہو جاتا. تو وزیر اعظم صاحب جب آ کے بات کرتے تھے تو میرا کہنا یہ تھا کہ ان کو یا تو, وزیر اعظم صاحب ڈاکٹر نہیں, تو یا تو ان کو ماہرین جو مشورہ دینے والے تھے وہ کمزور تھے اور ان کو پوری اس کی اسٹرینتھ کا اندازہ نہیں تھا, یا پھر جو ہے وہ عمران خان جو ہیں وہ غربا کی محبت میں, وہ بالکل سمجھ میں آتی ہے ان کی بات کہ ہمارے پاس ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ روزمرہ کما کے کھانے والے لوگوں کی ہے, تو ان کی محبت میں وہ بات جو ہے وہ کلیئر نہیں کر رہے. اور ایک اس کی ممکنہ ایک ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس وقت ہمارے پاس تیاری نہیں تھی اور لوگ سوچ رہے ہوں گے اچھا یار کچھ تیاری کر لیں تاکہ لوگ جو ہے وہ ایک دم ہڑبونگ نہ مچے. تو اپنی طرف سے وہ یہ کہہ رہے تھے عوام کو کہ آپ نے نا کرونا سے جو ہے نا وہ ڈرنا نہیں. جب ایک سب سے بڑا شخص جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہو کہ کرونا سے آپ نے ڈرنا نہیں ہے, تو پھر لوگ اس کو زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیں. میرا جو نقطہ نظر ہے وہ اس وقت کے لحاظ سے وہ یہ ہے. اور میں نے اسی لیے اپنی سیلوی صاحب جانتے ہیں, میں نے ویڈیو کی ان کی تقریر کے فوراً بعد, اور ان کو میں نے بتایا کہ آپ یہ دیکھیے کہ ہم جیسے لوگ جو یہاں سے روزانہ جو خبر کرتے ہیں, اور روزانہ جو ہے وہ جتنا میرا خیال ہے کور میں نے یہاں سے یورپ سے کیا ہے کرونا کے حوالے سے, اس کا ایک ہی مقصد تھا کہ میری آڈینس, میرے لوگ یہ سمجھیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے, اس سے وہ لرن کریں, سیکھیں. تو اگر وہ سیکھ بھی رہے ہوں گے تو اس کو ٹرانسلیٹ کرنے میں کیا چیز مانے ہوئی, کیوں لوگوں تک انہوں نے یہ پیغام جو ہے نا وہ اس طریقے سے یہ ملا جلا سا دیا, اور اس کے نتیجے کے طور پہ لوگوں نے اس کو بالکل سنجیدگی سے نہیں لیا. اور پھر جو ہے وہ آپ جانتے ہیں غیر سنجیدگی, جہالت جو ہے وہ میں اس سینس میں اس کو جاہل اور پڑھے لکھے طبقے کو میں جو ہے نا وہ اس کے میچ کے طور پہ نہیں دیکھ رہا, بلکہ ہم جب جو ہے وہ حالت کو جب ناپنے کا پیمانہ ہے وہ اس کی اجتماعیت کے حوالے سے ہوتا ہے نا جی. تو اجتماعیت کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو ہے وہ ویکنیسز سامنے آئی ہیں, کہ ہم شاید انڈیویجولی بہت اچھے لوگ ہیں, بہت پڑھے لکھے ہیں ہمارے درمیان, لیکن اگر اجتماعی تصور کو ہمارا آئے, بطور قوم ہماری کوئی بات چلے, تو وہ کوئی بہت بہت مثبت تاثر نہیں ہے. آپ کو جو ویڈیو تھا وہ پبلک میں بڑا پسند کیا گیا, کیونکہ اس میں آپ کے جذبات کی بڑی, آپ نے وہ اپنے جذبات بیان کیے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو موجودہ سمارٹ لاک ڈاؤن ہے یہ بھی کسی حد تک کامیاب ہے یا نہیں ہے؟ نہیں, دیکھیے آج جو ہے نا وہ آپ یہ دیکھیے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے سماجی جو ہے نا معاشی نقصان کتنا ہو گیا, سماج تو بچ گیا. اچھا, اب یہاں پہ ایک پہلو بہت امپورٹنٹ ہے, اور میں نے اس کو جو ہے نا وہ میری لرننگ میں آیا, اور میں نے اس کو ایک آرٹیکل کی شکل میں بیان بھی کیا تھا, اور میں لوگوں کو بتاتا رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیے کہ جو پہلی ہم نے سن رکھا تھا وبائیں آتی ہیں, پہلے سنا ہوا تھا, صرف ہم میں سے کبھی کسی نے وبا جو ہے نا وہ دیکھی نہیں, اس کا پروسیس ہم اس سے گزرے نہیں ہیں. تو اس کا ہوا یہ ہے کہ پہلے جو ہے وہ جو آخری وبا ہے, یہ ایڈز والی کو چھوڑ دیں, جو بڑی ہے, جو تعاون جس میں ہے, اس میں سیلوی صاحب 20 کروڑ لوگ ہلاک ہوئے ہیں, اور وہ تو چند ممالک میں ہوتا تھا, ہے نا. اس وقت جو ہے وہ ذرائع رسل و رسائل بھی اتنے نہیں تھے, وہ کم ممالک میں تھا, لیکن اس نے بہت بڑا نقصان کیا. تو اس تجربے سے فائدہ آج کی دنیا نے جو اٹھایا وہ یہ اٹھایا کہ اس نے اپنا معاشی نقصان کیا, لیکن اپنے لوگ بچائے ہیں. آپ اندازہ کیجئے
کہ اس وقت جو وبا کی کیفیت ہے وہ یہ ہے کہ یہ دنیا کے 200 سے زیادہ ممالک میں موجود ہے. ٹھیک ہے نا جی. لیکن اس کی اگر کہاں کروڑوں لوگ اور کہاں جو ہے وہ تقریباً 4 لاکھ سے کچھ زیادہ افراد اب تک ہلاک ہوئے ہیں اور 6 ماہ کا عرصہ گزر گیا ہے اس بات کو. تو آج کے انسان کی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جو ترقی کا فائدہ آج کے انسان کو بہرحال پہنچا ہے کہ اس نے اپنا معاشی نقصان کیا ہے لیکن اپنے لوگوں کو بچا لیا ہے. تو یہ ایک ایسا پہلو ہے کہ انسان کی تاریخ جب بھی لکھی جائے گی, یہ جو پورشن ہے ہسٹری کا, اس کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھے ہی الفاظ میں اس کا ذکر ہوگا. یہ بہت ہی پازیٹو پہلو ہے. اب ہمارے بچے جب وہ اور اس سے آگے آنے والی جو نسلیں ہوں گی ان میں کبھی اگر کوئی وبا آئے گی تو وہ اس سے زیادہ بہتر پرفارم کریں گے, اس سے زیادہ بہتر طریقے سے. لیکن آپ یہ جانتے ہیں کہ معاشی طور پہ کتنا نقصان ہے. تو عابد آپ صاحب یہ دیکھیں, ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. تو آپ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آپ سیاست بڑی گہری نظر رکھتے ہیں, خاص طور پاکستانی سیاست پر. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے یہ اس کی پالیسیاں پاکستان کے لیے بہتر ہیں, یا وہ آگے وہ جس طرح کے شور ہے کہ بڑا قرضہ لیا ہے یہ ہوا وہ, اس میں آپ مجموعی لحاظ سے حکومتی کارکردگی کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے پاکستانی اگر سیاست کو دیکھیں آپ تو پھر اس میں تو عمران خان کے علاوہ کوئی بہت بڑی تبدیلی واقع نہیں ہوئی. میں نہیں سمجھتا کہ اگر میں پارلیمان کو دیکھوں تو اس کے اندر کوئی بہت بڑی کوئی تبدیلی آ گئی ہے. نیچے وہی لوگ ہیں سارے کے سارے, وہ اسی طرح الیکشن لڑنے والے, نظام بھی وہی ہے, صرف اوپر عمران خان. لیکن صرف عمران خان کے آنے کا فائدہ کیا ہوا, میں بڑی معذرت کے ساتھ عرض کروں گا, اس میں 2 رائے ہیں. وہ یہ ہے عمران خان تبدیلی کے نام پہ ہے. جب وہ آ کے بیٹھ گئے وزارت عظمیٰ کے اوپر تو آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے سامنے ہماری سوسائٹی کتنے برے طریقے سے ایکسپوز ہو رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر چینی کا بحران آیا ہے تو وہ اس بحران کے اندر ہمارے ہی لوگ اپنے عوام کے گلے کاٹ رہے ہیں نا. اس سے قطع نظر تھوڑی دیر کے لیے یعنی پارٹی کی سیاست کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. تو اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ چینی کا بحران ہو, ابھی آخری تجربہ جو کیا حکومت نے وہ پیٹرول کے اس کے اوپر جو ہے اس کی قیمتیں کم کی. بالکل بالکل. تو وہ پیٹرول راتوں رات غائب ہو گیا, اور اب جب بڑی ہیں تو کسی پیٹرول پمپ سے یہ شکایت نہیں آئی کہ وہاں پیٹرول نہیں. تو اچھا, پھر اسی طرح ہمارا جو ایک اور جو سمجھ لینا چاہیے وہ پاکستان کا جو اصل پرابلم ہے وہ معاشی. ہمارا اس میں باقی بحرانوں نے اس کے اندر جو ہے نا وہ مل کے, یعنی اخلاقی بحران ہو, ہمارا سیاسی بحران ہو, ہمارا جو ہے وہ تعلیمی بحران ہو, ان سب بحرانوں نے رل کے جو آخری بڑی شکل اختیار کی ہے وہ اس کا معاشی بحران ہے. اور معیشت پاکستان کی یہ تھی سر, بڑی سمپل لاجک کے ساتھ میں کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ کے ناظرین تک یہ بات پہنچا سکوں کہ پاکستان کی آمدنی 20 روپے یعنی 20 کروڑ اس کی آمدن تھی, 20 ارب ڈالر جو ہے, اور 40 ارب کے اس کے اخراجات. تو آدھے اخراجات اور اس کی ساری معیشت جو ہے, یعنی ایک تو اکانومی ڈالر بیسڈ, دوسری بات آمدنی 20 اور خرچہ 40. اور وہ جو 40 جو تھے وہ 40 کیوں ہو گئے؟ کیونکہ پاکستانی جو اکانومی تھی وہ اس کے پاس بیچنے کے لیے ایسی چیزیں نہیں ہیں اس ملک کے پاس کہ وہ بیچ کے ان کو ڈالر کما لے. پاکستان کی ایکسپورٹ باسکٹ بہت چھوٹی سی ہے, تو پاکستان کے پاس بیچنے کے لیے کچھ نہیں ہے, بہت تھوڑا ہے, بہت ہی تھوڑا سا. میں نے جب سے یہ چیمبر بنایا ہے یہاں پہ پاکستانی کمیونٹی کا پہلا چیمبر بنایا ہے, میں مسلسل 1.5 سال ہو گیا مجھے اس کے اوپر محنت کرتے, اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اب اس وقت جو پاکستانی ایکسپورٹ باسکٹ اتنی سی ذرا سی صرف 20 ارب ڈالر کی ہے باسکٹ. 20 ارب ڈالر, 20-21 زیادہ چھلانگ لگا کے جناب جو ہے نا وہ ہم کسی وقت 25 کے قریب چلیں گے تھے ایک مرتبہ.
23 या 25 के करीब। तो ये है अच्छा, जब उस पर गौर शुरू किया कि भाई ये क्यों है, ये खर्चा कम किया, वो सारी की सारी जो है वो हमारी जो इकोनॉमी थी वो इंपोर्ट्स पे मबनी थी। यानी मुल्क में दूसरे से यानी दूसरे मुल्कों का सामान लेके हम अपनी जो है ना अपने लोगों को बेच रहे थे, उससे ऐसा लगता था बड़ी कमाई हो रही है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। अब जब उसको मुकम्मल तौर पे शिफ्ट किया है तो जो लोग का उस सिस्टम के साथ मामला चल रहा था, है ना जी, वो रुक गया। तो इसकी जो है वो बुरा नहीं है। हमें पहली मर्तबा वीकनेसेस का अंदाजा हो रहा है कि हम बहुत ही बड़े बुरे बहरान में, और आखिरी बहरान अगर किसी ने देखना हो तो ये एविएशन का बहरान। ये एविएशन के बहरान के अंदर आप यानी इससे ज्यादा शर्मिंदगी की बात क्या है कि जो है वो हमारे 800 से ज्यादा पायलटों में से जो है वो 200 से ज्यादा जो है वो जाली और फेक लाइसेंस है। अब लोग इसके ऊपर भी लोग इल्जाम दे रहे हैं, वो कहते हैं कि ये बात नहीं कहनी चाहिए। मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई आप नहीं कहोगे, कल लोगों को पता लगेगा। छुपा के नहीं रख सकते, ठीक है ना जी। तो इससे बेहतर है कि हम अपना गंद खुद साफ करें। तो जिस चीज को भी हुकूमत हाथ लगा रही है मेरे और आपके सामने, उसके अंदर से वो बज़ाहिर लगता है कि बड़ा अच्छा कालीन बिछा हुआ है, लेकिन उसके अंदर इंतहाई बदबूदार नीचे जो है ना वो एक सड़ी हुई लाश पड़ी है उस पूरे निजाम में। हमारा निजाम सड़ा हुआ और इंतहाई बदबूदार हो चुका। अल्लाह सिर्फ करे, ये जो है ना अल्लाह करे इंशाल्लाह आप सब हमारे निज़ाम में कुछ चेंजिंग आ जाए। आपने फरमाया कि एक्सपोर्ट पाकिस्तान की बिल्कुल ना होने के बराबर है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी उस एक्सपोर्ट को कमी को पूरा करते हैं, इतना ज़रा बादला भेज देते हैं कि जिससे हमारा मुल्क चल रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है अपना हाफ साहब कि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब पाकिस्तान जाते हैं तो उनके साथ जो सलूक किया जाता है वो बड़ा अजीब सा है, आपने भी खबरों में सुना होगा। तो इस सिलसिले में खसूसी तौर पर आप गवर्नमेंट पाकिस्तान को क्या कहेंगे कि इन ओवरसीज़ पाकिस्तानी खसूसी तौर जो अरब कंट्री से आ रहे हैं उनके साथ एयरपोर्ट पर करप्शन, उनके वो करेंटीना सेंटर में अजीब पोजीशन होती है, फिर उनके साथ बहुत ज़्यादा पैसे दिए जा रहे हैं, उनको होटलों में रखा जा रहा है, इसके बारे में आप क्या अपनी कोई हुकूमत को बेहतरीन को मशवरा क्या दे सकते हैं? नहीं, मिस मैनेजमेंट थी जी। मिस मैनेजमेंट मैं समझता हूँ, हमारा प्रॉब्लम है मिस मैनेजमेंट, ठीक है ना जी। और मिस मैनेजमेंट थी। दूसरी बात है, इसके ऊपर भी दो राय है कि पहले तो पाकिस्तान में शोर ये मचा कि वो जी तख्तान से आने दिए लोग, वहां क्वारंटाइन नहीं किया, ठीक है ना। अच्छा, जब खौफ पैदा हो गया तो फिर अचानक ये सवाल उठना शुरू हो गया कि अच्छा, अब जब लोगों को यानी एक शिकायत पैदा हुई, जब आप उस शिकायत को हल करने के लिए निकलते हैं तो फिर अगली शिकायत पैदा हो जाती है। तो जो प्रॉब्लम थी वो ये थी कि कैपेसिटी नहीं थी हमारे पास, बिल्कुल किसी तरह की कैपेसिटी नहीं है। और जो है वो, और बाकी रही मिस मैनेजमेंट ने तबाही की। जैसे जैसे इनको शिकायत मिलती गई उसके बाद हल करते गए, लेकिन गालियां खाने के बाद आप ठीक करें अपने अपने मामला, तो इससे ये तासुर जो है ना वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा कि जो आपका जो आपकी स्ट्रेंथ है, आपका होल्ड है और आपके जो सोचने का अंदाज है या तर्ज हुकूमत है वो कोई बहुत अच्छा नहीं है। ये मिस मैनेजमेंट थी। मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान को ये जो लोग आ रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानी, स्पेशली हमारे वो भाई जो जिन्होंने अरब रियासतों में काम किया है, सियालवी साहब, वो हमारे से वो लाख दर्जे अच्छे और बेहतरीन पाकिस्तानी हैं। देखिए, मैं और आप जो है वो खुशकिस्मत इस लिहाज से हैं कि हम यहाँ पे इस निज़ाम में रच बस गए हुए हैं। उन लोगों के पास उनकी मजदूरियों के अलावा उन ममालिक के अंदर उन्होंने कभी वो अपने यहाँ नेशनैलिटीज नहीं देते, वो लोगों को रहने नहीं देते। लेकिन हुकूमत के पास इसको अगर वो इनको बोझ समझेगी तो उसका नुकसान होगा। ये वो लोग हैं कि जिनके पास ये स्किल्ड लेबर है हमारी, और अभी आप जो है वो हुकूमत जो ये कोशिश कर रही है, ये जो इंडस्ट्री हमारी जो कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री है, ये सारे के सारे इसमें से मोस्टली कंस्ट्रक्शन से आए हैं। तो हुकूमत इनिशिएटिव लेके इन सब लोगों को रोजगार मुहैया कर सकती है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में खपा सकती है। ये स्किल्ड लोग हैं, मेहनत करने वाले लोग हैं, उस निजाम से होके आ गए हैं, तो पाकिस्तानी मजदूर के मुकाबले में ज्यादा बेहतर जो है ना वो ये चीजों को समझते हैं अच्छे तरीके से।
میرا خیال ہے کہ یہ بہت اچھے ثابت ہوں گے اگر ہم ان کو بوجھ نہ سمجھیں, ان کو حوصلہ دیں اور مس مینجمنٹ ان کے متعلق چھوڑ دیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ بڑا اثاثہ ہے. آج یہ واپس آ گئے, کل کو اللہ کرے دنیا کھلے واپس یہ واپس جائیں گے. جب یہ واپس جائیں گے تو ان کے ذہنوں کے اندر یہ اچھا تاثر رہے گا کہ ہماری حکومت نے جو ہے, اور سچ بات یہ ہے کہ کیپیسٹی نہ ہونے کے باوجود آپ دیکھیے سب سے پہلے پاکستان ہی تھا جس نے جو ہے نا وہ اسپیشل فلائٹس شروع کی تھی اپنے لوگوں کے لیے. تو بہت چیزیں جو ہیں وہ نیگیٹو نہیں ہیں, پازیٹیو بھی ہیں. صرف مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ مس مینجمنٹ اتنی زیادہ ہے ہمارے اداروں کی کہ ایک بات کو جو ہے نا وہ اس کو ٹھیک ہوتے ہوتے ٹائم لگ جاتا ہے. تو ہر جگہ تو عمران خان نہیں بیٹھ سکتے. نہیں, بہت شکریہ. تو آپ سب آخری یہ ہے کہ آپ کو صرف پاکستانیز کو پاکستان کے حوالے سے آپ نے آخر میں کیا کوئی پیغام دیں گے؟ میں اپنے اوورسیز بھائیوں کو جو ہے نا بہت ہی جو ان سے خصوصی طور پہ گزارش کرنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اوورسیز بھائی ہمارے, ہم اس کے لیے پلان لا رہے ہیں انشاءاللہ. اوورسیز بھائی جو ہیں وہ ہمارے اس بات کا خیال کریں کہ اب اوورسیز صرف پلاٹوں کے اندر انویسٹمنٹ نہیں کریں. میں حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں کو صرف یورو اور ڈالر کی نظر سے مت دیکھیں. وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی ملک ریاض ہو یا کوئی ایسے لوگ ہوں کہ جو سیکیورٹی کے نام پہ, سیکیورٹی حکومت پاکستان کا کام ہے, سیکیورٹی چند انڈیویجولز کا کام نہیں ہے کہ وہ سیکیورٹی کے نام پہ ہم سے جو ہے نا وہ پلاٹ بیچیں, ہمارے پیسے لگوائیں. دیکھیے یہ ڈیڈ انویسٹمنٹ ہوگی. حکومت اگر کر سکتی ہے تو اوورسیز پاکستانیز کے لیے وہ جو ادارے بیچنا چاہتی ہے وہ ہمارے حوالے کریں, وہ ہمیں ان اداروں کے شیئر بیچے, ہم ادارے انشاءاللہ وہ چلا کے دکھائیں گے آپ کو, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے اوورسیز پاکستانی بھائی کوشش کریں کہ انویسٹمنٹ کے پروجیکٹ میں شامل ہوں, انویسٹمنٹس کے پروجیکٹ میں. اور ہاں ان دنوں ایک اور بھی وبا ہے, وہ جب کوئی بھی اچھا کام ہونے لگتا ہے نا تو جو ہے نا کچھ ایسے دوست بھی جو ہے وہ سامنے منظر پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جن کا اوورسیز کے ساتھ پلاننگ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا, وقتی طور پہ ان کے وہ کچھ نئے آئیڈیاز لے کے آتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے محتاط رہتے ہوئے اوورسیز پاکستانی اپنے ادارے بنائیں, اور ایسے ادارے بنائیں جس کے اندر وہ معاشی طور پہ جو ہے وہ اس کے اندر انویسٹ کر سکیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ کل کو اللہ کرے گا جب وہ معیشت چلے گی تو پلاٹ بھی آ جائیں گے. ماشاء اللہ, بہت اچھا. ناظرین کرام, یہ تھے ہمارے ساتھ حافظ حنیف راشد صاحب. یقیناً ان کے خیالات نے آپ نے سنا ہوگا اور یقیناً ہمارے لیے قابل رہنما ثابت ہوں گے. تو اگر آپ کو بھی اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہو تو ای یوٹیوب کا چینل حاضر ہے, اختر سیالوی ای یوٹیوب چینل اینٹورپ پر.